بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ اللہ سمد لم جلد ولم جلد ولم یکن لہ کفوا احد صدق العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کا مزدور بھائی جمشید احمد دستی. آج میرے ساتھ میرے بھائی بھی بیٹھے ہیں, بھائی رمضان ہمدانی صاحب, اور ہمدان ٹی وی جو پورے پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہے اور ہمارے وسیب کی نمائندگی کر رہا ہے, ہمارے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے. اور ہمارے ماشاءاللہ نوجوان ان کی سرپرستی بھی کر رہے ہیں, اور میں خود بھی, میرے لیے بھی اعزاز کی بات ہے کہ آج میں ان سے انشاءاللہ گفتگو بھی کروں گا. تو میں تمام دوستوں کو کہتا ہوں, پورے وسیب کو اور پورے پاکستانیوں کو جو میرے ساتھ محبت کرتے ہیں, تو ہمدان ٹی وی کو دیکھا کرو اور اپنی رائے بھی بھیجا کرو, ان کے ساتھ رابطہ بھی رکھا کرو. اور امید ہے کہ ہمدان ٹی وی انشاءاللہ تعالی پاکستان کے مسائل حل کریں گے, اور جتنے اس میں خامیاں ہیں, جو معاملات ہیں, نوجوانوں کے مسائل ہیں, بے روزگاری ہے, باقی معاملات ہیں جتنے بھی, تو انشاءاللہ تعالی یہ انشاءاللہ ان علاقائی مسائل کو بھی اجاگر کریں گے. اللہ ان کی حفاظت کرے. اللہ حافظ.